अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस उम्मीद के साथ कि सब खैर आफियत से होंगे, हम अगला रुकू देखते हैं सूरह आल इमरान का। सूरह आल इमरान का है 7वां रुकू और आयत है 64। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल आप वसल्लम फरमा दीजिए, कह दीजिए, कुल या अहलल किताबी, कह दीजिए ए अहले किताब, तालो आओ, इला कलिमतिन, तरफ एक कलमे के, सवा इम जो बराबर है, बैनना व बैनकुम, हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, यानी उस एक बात पर आओ जो हमारे और तुम्हारे मज़ाहिब में जो है वो एक है, जो कॉमन है, जो इंसाफ की एक बात है। अल्लाह ये कि नाबुदू, अल्लाह ये कि नाबुदू, हम इबादत करेंगे, इल्लल्लाहि, सिवाय अल्लाह के, वला नुशरिकू, और ना हम वला नुशरिका, और ना हम शरीक करेंगे, बिही, साथ उसके, शयन, किसी भी चीज़ को, वला यत्तखिज़ा, और ना हम बनाएंगे, बाज़ुना, बाज़ हम में से, बाज़म, बाज़ को, अरबाबन, रब, व मिन दूनिल्लाह, सिवाय अल्लाह के। फ़इन तवल्लो, फिर अगर वो मुँह फेर ले, फ़क़ूलू, पस कह दीजिए, फ़क़ूलू शहदू, तो पस कह दीजिए कि तुम गवाह रहो, बिअन्ना मुस्लिमून, के बेशक हम तो फर्मा बरदार हैं। ये जब अहले किताब जो है मुसलमानों से बहुत बहस करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि चलो उनको उस बात पर बुला लो जो तो हमारे और तुम्हारे दरमियान कॉमन है, यानी तमाम मज़ाहिब जो एक ही जो है वो हुक्म लेके आए, वो ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, कि नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। तो आप वसल्लम ने फरमाया कि हम उस एक बात पर बैठ जाते हैं कि लड़ना और ये जो नुकसान पहुंचाना और इख्तिलाफ़ करना और साजिशें करना, इस सब को छोड़कर क्या करते हैं, हम एक कलमे पर जो है हम जो है बैठ जाते हैं, और वो ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे, और हम अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करेंगे, और हम आपस में एक दूसरे को किसी को रब नहीं बनाएंगे। जैसे कि इस जो हज़रत ईसा को उन्होंने खुदा माना हुआ है, हज़रत उज़ैर को यहूदियों ने अल्लाह का बेटा माना हुआ है, अस्तग़फ़िरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह, यानी उन्होंने उनको खुदा बनाया हुआ है। तो ये कि हम इस बात को पकड़ ले कि हम जो है अल्लाह के सिवा किसी को रब नहीं मानेंगे। लेकिन अगर वो मुंह फेरते हैं इस बात से, तो उन्हें कहो कि बेशक वो इस बात पर गवाह हो जाएं कि जो हम मुसलमान हैं, हम तो फर्मा बरदार हैं अल्लाह के, कि वो इस बात को, वो जिस तरह उन्होंने जो है अपने मज़हब को बदल डाला और शिर्क में पड़ गए, उस तरह जो है हम जो है वो उसमें शिर्क में पड़ने वाले नहीं हैं। या अहलल किताबी, ए अहले किताब, लिमा तो हाथ जूना फ़ी इब्राहीमा, लिमा क्यों, तो हाथ जूना तुम झगड़ा करते हो, फ़ी इब्राहीमा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में, वमा उन्ज़िलत तौरातु, हालांकि नहीं उतारी थी तौरात वाल इंजील और इंजील, इल्ला मिन बादिही, मगर उसके बाद, अफला, क्या भला नहीं, ताक़िलून, तुम अकल रखते। ये अब अहले किताब जो थे, ये जो कि हज़रत इब्राहीम जो है उन्हें तमाम दुनिया की इमामत अता की गई थी, हज़रत इब्राहीम ही की नस्ल है, आगे से हज़रत इसहाक़ और जो है हज़रत इस्माईल और हज़रत इसहाक़ जो उनके दोनों बेटे थे, उन्हीं से आगे अम्बिया चले सारे। हज़रत इसहाक़ की जो है वो औलाद में तमाम बनी इसराइल के अम्बिया आए, और हज़रत इस्माईल की औलाद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। तो ये जो थे तमाम जो अहले किताब हैं, वो हज़रत इब्राहीम को अपना इमाम मानती हैं, अपना जो है वो बुज़ुर्ग मानती हैं। तो वो कहते, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम जो हो हज़रत इब्राहीम के बारे में क्यों झगड़ा करते हो, जबकि उनकी जो तौरात और इंजील जो है वो उनके बाद ना उतरी थी। तौरात और इंजील में से कोई भी किताब हज़रत इब्राहीम लेकर नहीं आए थे। तो तुम जो है कि शऊर क्यों नहीं रखते हो, तुम क्यों नहीं जो है वो अकल करते हो इस बात पे। हाँ अंतुम, हाँ तुम, हाँ उलाई, वो लोग हो, हाँ जज तुम, झगड़ा किया तुमने, फ़ीमा, उस मामले में, लकुम, तुम्हारे लिए भी, जिसका इल्म है, यानी तुम उस बारे में झगड़ा करते हो जिसका तुम्हें इल्म है। फलिमा तो हाजूना, पस क्यों तुम झगड़ते हो, फ़ीमा, उसमें, लैसा लकुम बिही इल्म, नहीं है तुम्हारे लिए जिसका इल्म, वल्लाहु, और अल्लाह, यअलमु, ज़्यादा जानता है, व अंतुम ला तालमून, और तुम नहीं जानते। ये जो आयत है ये इसमें यहूदियों के बारे में, बनी अहले किताब के बारे में कहा जा रहा है कि तुम लोग उस मामले में झगड़ा करते हो जिसका तुम्हें इल्म है, यानी उस मामले में तुम बहस में पड़ जाते हो, लड़ाई में पड़ जाते हो, शक में, गुलू में, झगड़े में पड़ जाते हो जिसका तुम इल्म रखते हो। तो क्या बात है जिसका वो इल्म रखते थे, वही बात कि आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे और उनकी ये निशानियाँ हैं, और उनको
بہت اچھی طرح پہچانتے تھے ان کو، یہاں تک کہ ان کو بچپن میں جن عیسائیوں نے دیکھا وہ پہچان گئے تھے کہ یہ اللہ کے آخری نبی ہیں۔ اللہ فرمانے کہ ان کے بارے میں تو تم جھگڑے میں پڑ جاتے ہو، تم ان کو نہیں مانتے ہو آخری نبی، اور جن کے بارے میں تمہیں علم نہیں دیا گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کے بارے میں جو ہے وہ تم لوگ جو ہے وہ جو ہے یہ نہیں کہ تم لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تم لوگ تسلیم نہیں کرتے ہو، لیکن تم لوگ جو ہو ان کے بارے میں جن کا تمہیں علم نہیں ہے اس کے بارے میں تم لوگ بحث کرتے ہو، ان کو تم لوگ جو ہے وہ اپنے مذہب میں شامل کرتے ہو۔ ما کانا نہیں تھے ابراہیم علیہ السلام یہودی ولا نصرانین اور نہ نصرانی۔ یہ اللہ میں نے یہاں پہ بات کھول دی فائنلی کہ نہیں تھے ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے، ولیکن کانا اور لیکن تھے وہ حنیفاً یکسو مسلمہ فرما بردار، یا یکسو یعنی ایک جو ہے وہ ایک خدا کی، ایک اللہ کی جو عبادت کرنے والا، جو ایک فرما برداری کی جو ہے وہ کہہ لے کے راستے پر جو چلنے والا انسان ہوتا ہے، جو بھٹکتا نہیں ادھر ادھر، وہ حنیفاً مسلمہ۔ حضرت ابراہیم کے لیے یہی کئی دفعہ یہی ٹرم آتی ہے کہ وہ یکسو فرما بردار تھے، وما کانا اور نہیں تھے وہ من المشرکین مشرکین میں سے، کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے نہ وہ یہودی تھے نہ وہ نصرانی تھے اور نہ وہ مشرکین میں سے تھے۔ ان اول الناس بے شک قریب تر لوگ بھی ابراہیم علیہ السلام کے، للذین البتہ وہ لوگ ہیں جو اتبعوا جنہوں نے پیروی کی، اتبعوہ جنہوں نے پیروی کی اس کی یعنی حضرت ابراہیم کی، وہذا النبی اور یہ نبی، والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے، یعنی حضرت ابراہیم کے جو قریب تر لوگ ہیں وہ جو یہودی اور نصرانی جو جھگڑا کرتے تھے آپس میں کہ وہ ہم میں سے ہیں وہ ہمارے امام ہیں، تو اللہ نے بڑی یہاں پہ بات واضح کر دی کہ حضرت ابراہیم کے قریب وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کے وقت میں ان کی پیروی کی، اور جو انبیاء ہیں اور جو ہے وہ لوگ جو ایمان لائے، کیونکہ سب کے ایک ہی جو ہے وہ ماننا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اللہ ایک ہے اور وہی ہے جو عبادت کے لائق ہے۔ واللہ ولی اور اللہ ولی ہے المومنین مومنوں کا، اللہ دوست ہے مومنوں کا، ودت طائفتن اور ودت اور چاہا طائفتن ایک گروہ نے من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے، لو یضلونکم کاش کہ وہ گمراہ کر دے تمہیں، یعنی کہ وہ جو یہ بحث کرتے تھے ہر وقت ان کی ایک ہی خواہش ہوتی تھی کہ مسلمانوں کو گمراہ کیا جائے۔ وما یضلون اور نہیں وہ گمراہ کرتے الا انفسہم مگر اپنے نفس کو، اپنی جانوں کو، یعنی صرف خود کو وہ گمراہ کرتے ہیں اپنی من گھڑت باتوں سے، وما یشعرون اور نہیں وہ اس کا شعور رکھتے۔ یا اہل الکتابی اے اہل کتاب، لما تکفرون کیوں تم کفر کرتے ہو بآیات اللہ اللہ کی آیات کا، وانتم تشہدون حالانکہ تم تو گواہ ہو، کہ جو اہل کتاب ہو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ تم کیوں کفر کرتے ہو اللہ کی آیات کا، جبکہ تم تو گواہ ہو، سارے انبیاء تم میں آئے، سارے جو ہے شریعت تم لوگوں میں آئی، اور ہر شریعت اور کتاب نبی جو ہے وہ اس تعلیم کے ساتھ آئے کہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنا ہے، اور تمام انبیاء اللہ پاک کے پاس سے اس بات کا عہد لے کے آئے تھے کہ وہ جس نبی کے دور میں آئیں گے وہ نبی جو ہے اپنا دین چھوڑ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرے گا، لیکن یہ اللہ کی حکمت تھی کہ وہ سب سے آخر میں آئے، کسی نبی کا اور کے دور میں نہیں آئے، لیکن جو تھے وہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ تم وہ لوگ اس بات پہ گواہ ہیں کہ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آنا ہے، تو پھر بھی وہ انکار کرتے ہیں۔ یا اہل الکتابی اے اہل کتاب، لما تلبسون الحق کیوں تم ملاتے ہو، تلبسون تم ملاتے ہو الحق حق کو بالباطلی ساتھ جھوٹ کے، وہ کیا کرتے تھے کہ حق اور جھوٹ کی آپس کی باتوں کو ملا جلا دیتے تھے، غلط مل کر دیتے ساری باتیں، تو اللہ تعالیٰ ان سے یہ بھی سوال کر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی مذہب کو بھی بگاڑ دیا ہوا تھا، تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ رہے ہیں کہ اے اہل کتاب کیوں تم ملاتے ہو الحق کا بالباطل حق کو باطل سے، وتکتمون الحق اور تم چھپاتے ہو حق کو، وانتم تعلمون حالانکہ تم جانتے ہو اس بات کو۔ تو یہ بنی اسرائیل جو تھے اللہ تعالیٰ نے جن کو جو اللہ کی محبوب ترین پسندیدہ ترین قوم ہوا کرتے تھے، لیکن اپنی ہر وقت کی سرکشیوں اور ہر وقت کی اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے ایسی قوم تھی جنہوں نے اپنی کھلی آنکھوں سے معجزے دیکھے، جو ہے حضرت موسیٰ کے معجزے اتنے بڑے، حضرت عیسیٰ کے معجزے اتنے بڑے، ہر چیز پر گواہ ہونے کے باوجود بھی، سب کچھ جاننے کے باوجود بھی انہوں نے حق اور جھوٹ کو ملا دیا، انہوں نے جو ہے وہ حق کو چھپا دیا، اور انہوں نے جو ہے وہ
پھر بھی حق کا انکار ہی کیا انہوں نے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ ان کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنا انالیسس کریں کہ ہم اپنی لائف میں کہ ہم حق کو فالو کر رہے ہیں، کیا ہم اپنی روٹین میں اپنی روزمرہ کاموں میں حق کو فالو کرتے ہیں، کیا ہم حق کو جو ہے وہ مانتے ہیں۔ تو یہ مقصد ہوتا ہے ان واقعات کو بیان کرنے کا۔ یہ جو جن عادات کی وجہ سے یا جن شعار کی وجہ سے بنی اسرائیل جو ہے وہ ملعون قرار دے دیے گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ چھوڑ دیا، ان کو جو ہے وہ ذلیل و رسوا چھوڑ دیا اللہ نے ان کو۔ وہ جو ان کے وہ وجوہات بتائی جا رہی ہیں کہ وہ انہوں نے یہ کچھ کیا، تو اگر ہم یہ کچھ کریں گے تو یہ قرآن انسان کے لیے ہے، یہ کوئی جو ہے کہ جو اس کو فالو کرے گا وہ فلاح پا جائے گا۔ تو اگر ہم بحیثیت مسلمان بھی ہم وہی کچھ کریں گے جو بنی اسرائیل نے کیا، تو پھر ہمارا مستقبل بھی وہی ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے کی اور اس کو فالو کرنے کی توفیق دے۔ اپنا خیال رکھیے گا، نالج کے لیے شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔